بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل ہاؤ ٹو بیوٹی. ہاؤ ٹو بیوٹی میں آپ سب لوگوں کو ویلکم کہتی ہوں. اینڈ کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ آئی ہوپ کہ سب لوگ ٹھیک ہوں گے، خوش ہوں گے اور خیریت سے ہوں گے. میری اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ آپ سب لوگ ہمیشہ خوش رہیں، آباد رہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو آپ کے مقصد میں اور مجھے میرے مقصد میں کامیابی عطا فرمائیں، آمین. اگر آپ کو دعا اچھی لگے تو پلیز آمین لکھ دیجیے گا. فرینڈز، آج کے اس ویڈیو میں آپ کے لیے بہت اسٹائلش اور تھوڑے سے ٹف آئیڈیاز ہیں، اور یہ برائڈل مہندی کے آئیڈیاز ہیں. بہت ہی اسٹائلش ہیں، لگانے میں بھی مشکل ہوں گے، لیکن جو پروفیشنل وومین ہیں ان کے لیے ایزی بھی ہو سکتے ہیں. مجھے لگانی نہیں آتی اس لیے میرے لیے تو بہت مشکل ہیں. بہت ہی بیوٹیفل ہیں اور بہت ہی اسٹائلش ہیں فرینڈس. یہ بہت ہی ڈفرینٹ قسم کے آئیڈیاز ہیں. اس میں کچھ آپ کو بیک ہینڈس کے آئیڈیاز دیے جائیں گے، کچھ فرنٹ ہینڈس کے، جیسے آپ کو اچھا لگے. اگر آپ بیک ہینڈس کے آئیڈیاز فرنٹ ہینڈ کے لیے لگوانا چاہتی ہیں تو بھی کر سکتی ہیں. اگر فرنٹ ہینڈس کے آئیڈیاز بیک ہینڈس کے لیے لگوانا چاہتی ہیں تو بھی کر سکتی ہیں. اٹس اپ ٹو یو، جیسے آپ کو اچھا لگے، جیسے آپ کو ایزی لگے آپ ویسے کر سکتی ہیں. فرینڈ، اس میں آپ کو کچھ خفیف مہندی کے، کچھ سمپل، اور کچھ آپ کو ڈورس مہندی کے آئیڈیاز دکھائی دے رہے ہوں گے. بہت ہی بیوٹیفل ہیں، اور جو لگاتی ہیں، جنہیں لگانی آتی ہے، انہیں پتہ ہوتا ہے کہ کس ٹائپ کی مہندی ہے، کس طرح لگانی ہے. اور برائڈل مہندی کی اور یہ رینج بھی ہوتی ہے کہ فل ہینڈ کی یہ رینج ہے، تو آپ یہ ڈیسائیڈ کر کے رکھ لیا کریں تاکہ آپ کے لیے ایزی ہو اور آپ کو مشکل بھی نہ ہو. کیونکہ جب مہندی لگا لیتے ہیں بعد میں پیسے ڈیسائیڈ کرنے سے بحث ہوتی ہے اور لوگ اتنی پیمنٹ بھی نہیں کرتے، تو اسی لیے پہلے ان کو بتا دیا کریں میں یہ ڈیزائن اتنے پیسوں میں لگاؤں گی، یہ ڈیزائن اتنے پیسوں میں. تو آگے ان کی مرضی، وہ جتنے افورڈ کرتے ہوں گے اسی قسم کا ڈیزائن آپ سے لگوا لیں گے. تو یہ بیٹر آئیڈیا ہے اپنے پیسے اور اپنے وقت بچانے کا. آپ ضرور ٹرائی کیجیے گا اگر آپ کا بیوٹی سلون ہے تو. آئی ہوپ کہ آئیڈیاز آپ کو اچھے لگ رہے ہوں گے فرینڈس. آپ کو میرے چینل پر ڈھیروں نئے آئیڈیاز ملیں گے، بے شمار مہندی کے ریلیٹڈ بھی، فوٹ مہندی، فنگر مہندی. اس کے علاوہ آپ کو بہت سے ڈریسز کے آئیڈیاز ملیں گے، ہیئر اسٹائلس کے آئیڈیاز ہوں گے، جولری کے آئیڈیاز ہوں گے، اور میک اپ کے آئیڈیاز بھی ہوں گے. تو یہ تمام آئیڈیاز لینے کے لیے پلیز میرے چینل کو وزٹ کیجیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا اگر آپ نے ابھی تک نہیں کیا تو، اور بیل آئکن کو ضرور پریس کر دیجیے گا. فرینڈز، آپ کے ساتھ میں ہر ویڈیو میں ایک میسیج شیئر کرتی ہوں. وہ میسیج یہی ہوتا ہے کہ کائنڈلی کبھی کسی کا دل مت دکھائیں، اوائڈ کیا کریں اس چیز سے کہ آپ کی وجہ سے کوئی دوسرا انسان ہرٹ نہ ہو. اللہ تعالیٰ آپ کو بھی اور مجھے بھی اس پر عمل کرنے کی توفیق دے. خوش رہیں، آباد رہیں. اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کو کرونا وائرس سے محفوظ رہے. جن مسلمانوں کو ہے اللہ تعالیٰ انہیں صحت یابی والی لمبی عمر عطا کرے. تھینک یو سو مچ میری ایڈوائس سننے کے لیے، دعا سننے کے لیے. آپ پلیز کمنٹ میں ہمیں لکھ دیجیے گا، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. مجھے کمنٹ میں بتائیے گا کہ آپ کو دعا کیسی لگی، اور نیکسٹ ویڈیو کے ریلیٹڈ اگر آپ نے کچھ بتانا ہو تو پلیز مینشن کر دیجیے گا. کیپ سپورٹنگ می اینڈ ڈو سبسکرائب مائی چینل. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.